अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में फेमस एविएशन जर्नलिस्ट की तरफ से पाकिस्तान एयरफोर्स के हवाले से 4 रफाल फाइटर जेट मार गिराए जाने की तस्दीक की खबर पर बात करेंगे। इराक के नए सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम की डिलीवरीज, कोरिया का टैंक प्रोडक्शन से मुतालिक बड़ा इकदाम, जर्मनी और नॉर्वे समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, नामवर एविएशन जर्नलिस्ट एलन वार्ड ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पे अपनी रीसेंट स्टेटमेंट में पाक फिजाइया के सरबराह से होने वाली हालिया मुलाकात का हवाला देते हुए ये दावा किया है कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने हालिया कशीदगी के दौरान इंडियन एयरफोर्स के टोटल 4 रफाल फाइटर जेट मार गिराए। एलन वार्ड, जो बुनियादी तौर पर एयरफोर्स मंथली नामवर मैगजीन के एडिटर और एविएशन जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने 8 जुलाई को पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर से होने वाली मुलाकात के हवाले से इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने हालिया मई में होने वाली कशीदगी के दौरान इंडियन एयरफोर्स को अपने नए इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और साइबर वारफेयर ऑपरेशंस के अलावा J-10 और PL-15 के कम्बिनेशन से मुकम्मल तौर पर इंडियन एयरफोर्स पर डोमिनेशन हासिल की। उन्होंने मजीद कहा कि पाक फिजाइया ने इस कशीदगी के दौरान इंडियन एयरफोर्स के 3 नहीं बल्कि 4 रफाल फाइटर जेट्स मार गिराए। ख्याल रहे कि ये पहली मर्तबा है कि एक नामवर एविएशन जर्नलिस्ट की जानिब से पाकिस्तान के हवाले से इंडियन एयरफोर्स के 4 रफाल फाइटर जेट मार गिराए जाने का दावा किया गया है। इससे पहले 3 रफाल फाइटर जेट के मार गिराए जाने की इतलात सामने आ चुकी हैं। ताहम पाक भारत कशीदगी के दौरान 10 मई को भी एक रफाल फाइटर जेट मार गिराए जाने की गैर मुसद्दका इतलात सामने आई थी, जिसे इंडियन एयरफोर्स की फीमेल पायलट शिवांगी सिंह फ्लाई कर रही थी। गो कि इस पायलट के हवाले से भी मुख्तलिफ स्पेकुलेशन सामने आई थी। ताहम पाकिस्तान के हवाले से इस बात की मुकम्मल तौर पर तरदीद की गई थी कि कोई पायलट पाकिस्तान एयरफोर्स की कस्टडी में मौजूद है। ताहम शिवांगी सिंह की उसके बाद किसी किस्म की कोई इतलात इंडियन सोर्सेज की जानिब से भी सामने नहीं आई, जो इस जानिब इशारा करती हैं कि इस कशीदगी के दौरान एक और रफाल फाइटर जेट भी पाक फिजाइया की जानिब से मार गिराया गया था, जिसमें मुबैना तौर पर इसको फ्लाई करने वाली फीमेल पायलट भी हलाक हो गई हैं। फ्रेंड्स, इराकी मीडिया सोर्सेज की जानिब से इस बात का दावा किया गया है कि साउथ कोरियन साख्ता सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम की इराक को डिलीवरीज बहुत जल्द मुतवक्के है। ख्याल रहे कि इराक ने सितंबर 2024 में साउथ कोरियन कंपनी लीक नेक्स्ट वन से $2.8 अरब का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, जिसके तहत साउथ कोरियन कंपनी ने इराक को कोरियन साख्ता KM-SAM ब्लॉक 2 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स प्रोवाइड करने थे। KM-SAM दरअसल कोरियन साख्ता मीडियम रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम है, जो 50 किलोमीटर की रेंज पर मुख्तलिफ नोयत के थ्रेड्स को तकरीबन 20 किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड पर इंटरसेप्ट कर सकता है। ये सिस्टम तकरीबन 100 किलोमीटर के रेडियस पर एक ही वक्त में 40 टारगेट्स को ट्रैक कर सकता है और इस सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम में कोरियन साख्ता हिट टू किल मिसाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो किसी भी किस्म के एरियल थ्रेट्स के खिलाफ हाईली इफेक्टिव करार दिया जाता है। KM-SAM को इस वक्त कोरिया की जानिब से अपने 3 लेयर्ड एयर डिफेंस निजाम में भी इस्तेमाल किया जा रहा है और इससे पहले UAE की जानिब से 2022 और सऊदी अरब की जानिब से 2024 में इस सिस्टम को अक्वायर करने के बाद अब इराक नियर फ्यूचर में इस सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम को इस्तेमाल करने वाला तीसरा एक्सपोर्ट कस्टमर बन जाएगा। इराक दरअसल अपने रशियन साख्ता लेगेसी सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स और एयर डिफेंस सिस्टम्स को नए सिस्टम्स के साथ रिप्लेस करने का मंसूबा रखता है, जिसके तहत उसने $2.8 अरब की लागत से ये कोरियन साख्ता सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम इब्तदाई तौर पर अक्वायर किए हैं। जर्मनी और नॉर्वे ने ऐलान किया है कि वो पैट्रियट सिस्टम्स के मजीद यूनिट्स नियर फ्यूचर में यूक्रेन को डिलीवर करेगा। इस बात की तस्दीक यूक्रेनियन प्रेसिडेंट ने अपनी रीसेंट स्टेटमेंट में कहा है कि वेस्टर्न पार्टनर्स मजीद एयर डिफेंस सिस्टम्स और म्यूनिशन यूक्रेनियन मिलिट्री की एयर डिफेंस कैपेबिलिटीज को फर्दर स्ट्रेंथन करने की गर्ज से प्रोवाइड करने पर गौर कर रहे हैं। जर्मनी इससे पहले भी अपने पैट्रियट सिस्टम्स यूक्रेन को मरहलावार प्रोवाइड कर चुका है, जबकि जर्मन साख्ता IRIS-T सरफेस टू एयर मिसाइल
میزائل سسٹم کے بھی شارٹ اور میڈیم رینج یونٹس یوکرینین سروس میں پہلے سے سرو کر رہی ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اب ناروے بھی جرمنی کے ساتھ مل کر امریکی ساختہ پیٹریاٹ سسٹمز یوکرین کو پرووائڈ کریں گے۔ ادھر یوکرینین صدر نے اپنی ریسنٹ اسٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ یوکرینین فورسز کو نہ صرف پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹمز اور اس سے منسلک انٹرسیپٹرز کی فوری ضرورت ہے، بلکہ اسے دیگر ماڈرن ایئر ڈیفنس پلیٹ فارمز کے علاوہ آرٹلری سسٹمز بھی رشیا کے میزائل اور ڈرون اٹیکس کے خلاف فرنٹ لائن پوزیشنز کے دفاع کے لیے فوری طور پر ریکوائر ہیں، اور اس مقصد کے لیے یوکرینین صدر نے اپنے مغربی اتحادیوں سے ایک مرتبہ پھر ان سسٹمز کی پروویژن کی ریکویسٹ کی ہے۔ فرینڈز، اقوام متحدہ کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ ترکیہ کے ڈیفنس انڈسٹری کی جانب سے سال 2024 میں 10 مختلف ممالک کو ٹوٹل 600 سے زائد آرمرڈ وہیکلز پرووائڈ کی گئی ہیں۔ ترکیہ کی ڈیفنس انڈسٹری کی جانب سے اس عرصے کے دوران مائن ریزسٹنس وہیکلز کے علاوہ دیگر طرح کی لائٹ اور میڈیم آرمرڈ وہیکلز مختلف ممالک کو پرووائڈ کی گئی ہیں، جس میں سب سے زیادہ یوکرین کو 270 سے زائد، سعودی عرب کو 80 اور انڈونیشیا کو 78 کے علاوہ استونیا کو 60، آئیوری کوسٹ کو 10، چاڈ کو 30، نائجر کو 10 اور صومالیہ کو 12 وہیکلز قابل ذکر ہیں۔ ترکیہ کی ڈیفنس انڈسٹری نے گزشتہ کچھ عرصے میں ایکسپورٹس کے نقطہ نظر سے کئی طرح کی کامیابیاں حاصل کی ہیں، جس میں خاص طور پر انمینڈ ایریل وہیکلز کی مختلف ممالک کو فروغ اور آرمرڈ وہیکلز کی ڈیفرنٹ ایکسپورٹ کسٹمرز کو فروغ قابل ذکر ہے۔ خیال رہے کہ ترک ڈیفنس انڈسٹری ان 10 ممالک کے علاوہ بھی کئی ممالک کو اپنی آرمرڈ وہیکلز فروخت کر چکی ہے، جس میں قطر اور UAE بھی شامل ہیں۔ یہ آرمرڈ وہیکلز فروخت کرنے والی اگر ترک کمپنیوں کی بات کریں تو اس میں اٹوکر، نیرول مکینا اور FNSS قابل ذکر ہیں۔ فرینڈز، L3 ہیرس ٹیکنالوجیز نے پہلا اوور ہال P-8A پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ US نیوی کی نیول ایئر سسٹم کمانڈ کے حوالے کر دیا ہے۔ L3 ہیرس کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ اس اوور ہال کے حوالے سے ڈیپو مینٹیننس کے علاوہ نیول ایئر آرمز کے تقریباً 139 ایئر کرافٹ کی ریپیئر اینڈ اوور ہال انجام دے گی۔ US نیوی کے نیول ایئر آرمز سسٹمز کمانڈ ان طیاروں کو کئی طرح کے مشنز میں استعمال کرتی ہے، جس میں میری ٹائم پیٹرول، لانگ رینج اینٹی سب مرین وارفیئر اور اینٹی سرفیس وارفیئر کے علاوہ انٹیلیجنس، سرویلنس اور ریکانسنس قابل ذکر ہیں۔ US نیوی کے ان P-8A فلیٹ کے اوور ہال کے حوالے سے کام کا آغاز L3 ہیرس کی جانب سے 2024 میں کیا تھا، اور یہ پروگرام سپتمبر 2029 تک جاری رہے گا۔ خیال رہے کہ P-8 میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ اس وقت نہ صرف US نیوی بلکہ اس کے کئی اتحادیوں کے زیر استعمال ہے، اور حال ہی میں اس کے کسٹمرز میں مزید اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ فرینڈز، ٹرکش کمپنی اسلسان نے ساؤتھ افریقن کمپنی پرموڈزی گروپ کے ساتھ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی سے متعلق ایگریمنٹ سائن کی ہے۔ اب سے چند روز پہلے سائن کیے جانے والے اس ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی ایگریمنٹ کے تحت ساؤتھ افریقن کمپنی کو اسلسان کی جانب سے مختلف پروڈکٹس اور ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی جائے گی، جس میں P-25 ہینڈ ہیلڈ ریڈیوز اور دیگر سسٹمز کی ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی شامل ہے۔ اس ایگریمنٹ کے بعد جاری کردہ پریس ریلیز میں مزید بتایا گیا ہے کہ یہ ایگریمنٹ ہارڈ ویئر پروکیئرمنٹ تک محدود نہیں ہے، اور اس میں پروڈکشن کیپیبلٹیز، انجینئرنگ انفراسٹرکچر اور ٹیکنیکل نو ہاؤ شیئرنگ بھی شامل ہے۔ خیال رہے کہ اسلسان کا آفس کئی سالوں سے ساؤتھ افریقہ میں اسٹیبلش ہے، جو ساؤتھ افریقہ کی سیکیورٹی نیڈز کو پورا کرنے کے حوالے سے اپنا رول کئی سالوں سے پرفارم کر رہا ہے۔ فرینڈ، ساؤتھ کوریا نے پولینڈ کی K2 بلیک پینتھر ٹینک کی ڈیلیوریز کو ٹائملی انشور کرنے کی غرض سے اپنے K2 ٹینک کی تمام تر پروڈکشن فیسلٹی کو پولینڈ کی نیڈز کو فلفل کرنے کے لیے فوری طور پر ڈائریکشن جاری کی ہیں۔ ساؤتھ کورین کمپنی ہنڈائی روٹم کی K2 بلیک پینتھر کی مین بیٹل ٹینک پروڈکشن کی فیسلٹی اس وقت فل کیپیسٹی کے تحت 10 سے زائد ٹینک پر منتھ پروڈیوس کر رہی ہے، اور اب یہ فیسلٹی پولینڈ کی جانب سے ایکوائر کیے جانے والے تمام ٹینکس کی پروڈکشن کو ٹائملی کمپلیٹ کرنے کی غرض سے اس فیسلٹی پر تمام ٹینکس پولینڈ کے لیے ہی تیار اور آنے والے عرصے میں ڈیلیور کرے گی۔ خیال رہے کہ پولینڈ نے بھاری مالیت سے اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی ساؤتھ کوریا سے K2 بلیک پینتھر ٹینک ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا تھا، جس کے تحت سینکڑوں کی تعداد میں K2 ٹینک پولینڈ کی جانب سے ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔